अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज का हमारा जो नया सबक है वो मद्दात के हवाला से है। मद का जो मानी है, जो उससे मुराद है किसी हरफ को लंबा करना, दराज करना। हमने पीछे पढ़ा था हरूफ मद्दा के बारे में कि हरूफ मद्दा 3 है, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा और या मद्दा। और ये तीनों यानी जो हरूफ मद्दा हैं उनकी मिकदार, उनको लंबा करने की, दराज करने की, वो 1 अलिफ की मिकदार के बराबर है, 1 अलिफ के बराबर है। और हमने 1 अलिफ की मिकदार जो है उसका अंदाजा आपको बतलाया था कि एक खुली हुई उंगली को दरमियाने अंदाज में बंद करने में जितना वक्त लगता है वो 1 अलिफ की मिकदार होती है। ये उसकी असली और जाती मिकदार है हरूफ मद्दा की, 1 अलिफ। हाँ, कुछ असबाब ऐसे होते हैं, कुछ वजूहात ऐसी होती हैं जिनकी वजह से हरूफ मद्दा को 1 अलिफ से बढ़ाकर कभी कभार 3 से 4 अलिफ, कभी 5 से 6 अलिफ जो है वो उनको लंबा करना पड़ता है। और आज का हमारा सबक यही है, इसके बारे में हम समझेंगे। हरूफ मद्दा को कब उसकी जाती या उनकी जाती मिकदार से बढ़ाकर पढ़ा जाता है, उसके लिए 3 असबाब होते हैं, 3 सबब होते हैं, जिनमें से सबसे पहला सबब है ये, इसको कहते हैं जज़म। हमने पढ़ा था कि ये इनको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं जज़म, दूसरा नाम इसका सुकून है। ये एक सबब है, यानी हरूफ मद्दा के बाद, हरूफ मद्दा या अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, या मद्दा के बाद जज़म वाला कोई हरफ आ जाएगा ना, तो उस जज़म वाले हरफ की वजह से या जज़म की वजह से हरूफ मद्दा को उनकी अपनी जाती मिकदार जो कि 1 अलिफ है उससे बढ़ाकर जो है वो ज्यादा जो है वो हम लंबा करेंगे। उसकी तफसील हम आगे जाके पढ़ते हैं। ये है पहला सबब। दूसरा सबब है तशदीद का। हरूफ मद्दा के बाद ये शद आ जाए या मुशद्दद हरफ आ जाए, उसको हम उसकी जाती मिकदार से बढ़ाकर पढ़ेंगे। तीसरा सबब है हमजा। हरूफ मद्दा के बाद हमजा आ जाए तो हम उसको हरूफ मद्दा को जो उसकी असली और जाती मिकदार 1 अलिफ है उससे बढ़ाकर हम मजीद लंबा करके पढ़ेंगे। उसकी तफसील इंशाअल्लाह हम सबक में पढ़ते हैं। अल्लाह अकबर। अच्छा जी, सबक की तरफ आते हैं। लिखा हुआ है कि मद के मानी है लंबा करना और खींचना। मद की जमा मद्दात, ये जमा है किसकी? ये जो है ये जमा है मद्दात, मद की। मद्दात किसकी जमा है? मद की। मद वाहिद है और मद्दात जमा है, ठीक है जी। कायदा नंबर 1, हरूफ मद्दा के बाद अगर हमजा उसी कलमे में हो, ये पहला सबब। वो उन 3 असबाब में से जो कि मैंने आपको पहले बतलाए हैं, जज़म, तशदीद और हमजा, उसमें से हमजा के बारे में बात हो रही है। हरूफ मद्दा के बाद अगर हमजा उसी कलमे में हो तो उसे मद्दे वाजिब कहते हैं। क्या कहते हैं उसे? मद्दे वाजिब। यानी कि उधर जरूरी लाजमी आपने मद करनी है, वो मद करना, उसको लंबा करना वाजिब है, ठीक है। उसकी मिकदार 3 से 4 अलिफ है। जैसे ये आप देखें, ये मिसाल पे गौर करें, ये आपके सामने है लिखा हुआ जा, तो ये जीम जबर अलिफ जा,
الف مدہ کی تعریف آپ کے ذہن میں ہوگی کہ الف ساکن یا الف سے پہلے حرف پر زبر ہو تو اس کو الف مدہ کہتے ہیں. اب یہ الف مدہ کے بعد یہ حمزہ آ گیا. کیا آ گیا ہے؟ حمزہ. اس حمزہ کی وجہ سے الف مدہ کی مقدار جو کہ ایک الف تھی اصلی اور ذاتی، اس کو ہم بڑھا کر 3 سے 4 الف جو ہے وہ ہم کریں گے. 4 الف کے برابر ہم اس کو پڑھیں گے. اس کو ہم جاء نہیں پڑھیں گے بلکہ جاء جاء. ٹھیک ہے جی، یہ سبب کی وجہ سے. اب دیکھیں جی، یہ اصل میں یا کے اوپر کیا ہے؟ جزم ہے. یا مدہ کی تعریف کیا تھی کہ یا ساکن ہو، جزم والی یا ہو، اور اس سے پہلے حرف پر کیا ہو؟ زیر ہو. اس کو یا مدہ کہتے ہیں. اب یا مدہ کے بعد حمزہ آ گیا ہے، اس کو بھی ہم وہ ایک سبب ہے بڑی مد ہونے کا، تو ہم یہاں بھی بڑی مد کریں گے. 3 سے 4 الف اس کو ہم لمبا کریں گے. اور یہ مد کون سی مد کہلائے گی؟ مد واجب. یہ ساری مثالیں مد واجب کی ہیں. ٹھیک ہے جی، اس کو ہم پڑھیں گے جی. ٹھیک ہے. سو، یہاں بھی یہ واو مدہ ہے. واو مدہ کی تعریف کہ واو ساکن سے پہلے حرف پر کیا ہو؟ پیش ہو. اس کو واو مدہ کہتے ہیں. اور یہ واو مدہ کے بعد حمزہ ایک سبب ہے بڑی مد ہونے کا، لہذا ہم یہاں بڑی مد کریں گے اور اس کو ہم 3 سے 4 الف کے برابر جو ہے وہ ہم لمبا کریں گے. سو، یہاں الف مدہ کے بعد حمزہ ہے. اولیاء، دعاء، یشاء. ٹھیک ہے جی، یہ مدات کے حوالے سے پہلا قاعدہ. دوسرا قاعدہ کیا ہے؟ حروف مدہ کے بعد اگر حمزہ دوسرے کلمے کے شروع میں ہو تو اسے مد جائز کہتے ہیں. اب یہاں ایک چیز غور کرنے والی ہے، یہ ایک کلمہ ہے، یہ ایک کلمہ ہے. ٹھیک ہے، اور یہ 2 کلمات ہیں. ٹھیک ہے، ما الگ ہے، اصابہ الگ ہے، یہ جاء اکیلا ہے، دعائی اکیلا ہے. حروف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمہ میں ہو، یعنی کہ ایک ہی کلمہ میں دونوں ہوں. حروف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمہ میں ہو تو وہ مد واجب کہلاتی ہے. حروف مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمہ میں ہو تو اس کو کہتے ہیں مد جائز. کیا کہتے ہیں؟ مد جائز. اور اس کی مقدار بھی 3 سے 4 الف کے برابر ہوتی ہے. یہ اس کا جو ہے وہ مین پہچان ہے. ٹھیک ہے جی، حروف مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں ہوگا تو مد جائز، اسی کلمہ میں ہوگا تو مد واجب. اس کو دیکھیں، اب یہ الف مدہ ہے. الف مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے کے شروع میں ہے. یا مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے کے شروع میں ہے. اس طرح الف مدہ کے بعد، واو مدہ کے بعد. یہ مدیں، یہ جو اوپر مد آپ کو نظر آ رہی ہے، یہ ہو یا نہ ہو اس کو نہیں آپ نے دیکھنا، آپ نے قاعدہ ذہن میں رکھنا ہے. قاعدے کے مطابق آپ نے اس کو پڑھنا ہے. ٹھیک ہے جی، اس کو ہم کیسے پڑھیں گے؟ ما اصاب بنی آدم ما امر قالوا آمنا كما أرسل إلى أجل. 3 سے 4 الف کے برابر ہم ان کلمات پر مد کریں گے، اس پہ بھی اور اس پہ بھی. ٹھیک ہے، یعنی کہ ان کلمات میں بھی ہم مد لمبی کریں گے اور اس میں بھی، ان کلمات میں بھی ہم لمبی مد کریں گے. کیوں؟ دونوں کے بعد اسباب میں سے سبب کیا ہے؟ حمزہ ہے. حروف مدہ کے بعد یہاں بھی حمزہ ہے، یہاں بھی حمزہ ہے. فرق کیا ہے؟ اس میں اسی کلمہ میں ہے اور یہاں دوسرے کلمہ کے شروع میں ہے. ٹھیک ہے جی، انشاءاللہ تعالی اگلا قاعدہ ہم اگلے سبق میں پڑھیں گے اور اس کے بعد ہمارا یہ حروف مدہ کا باب جو ہے وہ اپنے اختتام کو پہنچ جائے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.